حضرات سامعین حضرات السلام علیکم. نعت پاک کا مطلب ارادہ کر رہا ہوں، مطلب حاضر کرتا ہوں کہ مختار کائنات شہ دو سرا سے ہم، مختار کائنات شہ دو سرا سے ہم جنت کا پوچھ لیں گے پتا مصطفیٰ سے، مختار کائنات شہ دو سرا سے ہم جنت کا پوچھ لیں گے پتا مصطفیٰ سے ہم، اور مطلب ارادہ کریں کہ پائیں گے کیا نہ پوچھ ذرے مصطفیٰ سے ہم، کہ پائیں گے کیا نہ پوچھ ذرے مصطفیٰ سے ہم، دامن بھریں گے دولت فضل خدا سے ہم، دامن بھریں گے دولت فضل خدا سے ہم. اور ایک مطلب یہ ارادہ کریں کہ قائم ہے اپنے دین پر، قائم ہے اپنے دین پہ فضل خدا سے ہم، قائم ہے اپنے دین پہ فضل خدا سے ہم، شیشہ نہیں ہے پھر بھی ہے شیشہ نما سے ہم. یہ قائم ہے اپنے دین پہ فضل خدا سے ہم، شیشہ نہیں ہے پھر بھی ہے شیشہ نما سے ہم، شیشہ نہیں ہے پھر بھی ہے شیشہ نما سے ہم. اور ایک مسئلہ یہ ملاحظہ کریں کہ یہ کہہ کے دیتے رہتے ہیں دل کو دلا سے ہم، یہ کہہ کے دیتے رہتے ہیں دل کو دلا سے ہم، لائیں گے خاک پاک درے مصطفیٰ سے ہم، کہ لائیں گے خاک پاک درے مصطفیٰ سے ہم. اور شعر ملاحظہ کریں حضرات کہ قسمت سے پہنچ جائیں اگر شہر مدینہ، قسمت سے پہنچ جائیں اگر شہر مدینہ، لے آئیں گے بخشش کی سند مصطفیٰ سے ہم. بہت اچھا، واہ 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 واہ، شکریہ. کہ قسمت سے پہنچ جائیں اگر شہر مدینہ، لے آئیں گے بخشش کی سند مصطفیٰ سے ہم، اور اللہ کا رسول ہے بخشش کے واسطے، اللہ کا رسول ہے بخشش کے واسطے، کہ اللہ کا رسول ہے بخشش کے واسطے، ڈرتے نہیں ہیں اس لیے روزے جزا سے ہم، ڈرتے نہیں ہیں اس لیے روزے جزا سے ہم. اور ملاحظہ کریں، شکریہ، کہ صدقہ رسول پاک کی نسبت کا دے خدا، صدقہ رسول پاک کی نسبت کا دے خدا، پھرتے ہیں در بدر لیے ہاتھوں میں کاسے ہم، کہ صدقہ رسول پاک کی نسبت کا دے خدا، پھرتے ہیں در بدر لیے ہاتھوں میں کاسے ہم، کو بھی آداب آ گئی دینِ نبی کے، ہم کو بھی آداب آ گئے باوستہ جب سے ہو گئے خیر الورا سے ہم، باوستہ جب سے ہو گئے خیر الورا سے ہم. وردِ زباں رہا ہے رہے گا دروزِ پاک، وردِ زباں رہا ہے رہے گا دروزِ پاک، ڈرتے نہیں ہیں گردشِ موجِ بلا سے ہم، ڈرتے نہیں ہیں گردشِ موجِ بلا سے ہم. اور مختار ملاحظہ کریں حضرات کہ راہی خوشا نصیب کے امت میں ان کی ہیں، راہی خوشا نصیب کے امت میں ان کی ہیں، باوستہ ہم سے وہ ہیں رسول خدا سے ہم، باوستہ ہم سے وہ ہیں رسول خدا سے ہم، مختار کائنات شہ دو سرا سے ہم، جنت کا پوچھ لیں گے پتا مصطفیٰ سے ہم. السلام علیکم. یہ تھے جناب رونق راہی بدایوں نے.